अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ सैयद रफ़ीक और आप लोग देख रहे हैं यूट्यूब चैनल हैदराबाद रफ़ीक। तो दोस्तों, आज हम आए हैं सब्ज़ी मंडी, ओल्ड पुरानी सब्ज़ी मंडी जियागुड़ा शर्फ़ी चमन की दरगाह में। आज यहाँ पे संदल मुबारक है और किसका संदल है, क्या है, पूरा आपको बताएंगे। वीडियो में बने रहिए। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट्स कीजिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए। चलिए दरगाह शरीफ में। नबी पर बड़ा रहूंगा, बड़े ही रहने से काम होगा। खिलाफ माशूक कुछ हुआ है, ना कोई आशिक से काम होगा। खिलाफ माशूक कुछ हुआ है, ना कोई आशिक से काम होगा। खुदा भी होगा उधर ही है दिल, जिधर वो आली मकाम होगा। दर नबी पर बड़ा रहूंगा, बड़े ही रहने से काम होगा। किए ही जाऊंगा अर्ज़ मतलब, मिलेगा जब तक ना दिल का मतलब। किए ही जाऊंगा अर्ज़ मतलब, मिलेगा जब तक ना दिल का मतलब। ना शाम मतलब की सुबह होगी, ना ये फसाना तमाम होगा। दर नबी पर बड़ा रहूंगा, बड़े ही रहने से काम होगा। जो दिल से है माइले पैगंबर, ये उसकी पहचान है मुकर्रर। जो दिल से है माइले पैगंबर, ये उसकी पहचान है मुकर्रर। कि हर दम उस बेनवा के लब पर दुरूद होगा, सलाम होगा। दर नबी पर बड़ा रहूंगा, बड़े ही रहने से काम होगा। कभी तो किस्मत खुलेगी मेरी, कभी तो मेरा सलाम होगा। दर नबी पर बड़ा रहूंगा, बड़े ही रहने से काम सलाम होगा। दर नबी पर बड़ा रहूंगा, बड़े ही रहने से काम होगा। खिलाफ माशूक कुछ हुआ है, ना कोई आशिक से काम होगा। खिलाफ माशूक कुछ हुआ है
ना कोई आशिक से काम होगा, खुदा भी होगा उधर ही है दिल जिधर वो आली मकाम होगा। दर नबी पर पड़ा रहूंगा, पड़े ही रहने से काम होगा। किए ही जाऊंगा अर्ज़ मतलब, मिलेगा जब तक ना दिल का मतलब। किए ही जाऊंगा अर्ज़ मतलब, मिलेगा जब तक ना दिल का मतलब। ना शाम मतलब की सुबह होगी, ना ये फसाना तमाम होगा। दर नबी पर पड़ा रहूंगा, पड़े ही रहने से काम होगा। जो दिल से है माइले पैगंबर, ये उसकी पहचान है मुकर्रर। जो दिल से है माइले पैगंबर, ये उसकी पहचान है मुकर्रर। कि हर दम उस बेनवा के लब पर दुरूद होगा, सलाम होगा। दर नबी पर पड़ा रहूंगा, पड़े ही रहने से काम होगा। कभी तो किस्मत खुलेगी मेरी, कभी तो मेरा सलाम होगा। दर नबी पर पड़ा रहूंगा, पड़े ही रहने से काम। ये दरगाह शरीफ है, देखिए आपका संदल है ये, और आपका संदल है ये। हज़रत सैयद शाह हामिद मोहिउद्दीन हुसैनी रज़वी क़ादरी शरफ़ी जानशीन हुज़ूर गौस शरफ़ी आप है, और आप है पीर तरीक़त हज़रत सैयदुल सादात सैयद हज़रत सैयद शाह जाफ़र मोहिउद्दीन हुसैनी रज़वी शरफ़ी। आपका भी आज संदल मुबारक है। हज़रत सैयद शाह मोहम्मद अब्दुल हफीज़ हुसैनी रज़वी क़ादरी शरफ़ी अलमारूफ़ मदनी साहिब, जो शरफ़ी चमन के साहिब के नाम से जो मशहूर है ज़्यादा, मदनी साहिब आप सरकार है। दर नबी पर पड़ा रहूंगा, पड़े ही रहने से काम होगा। कभी तो किस्मत खुलेगी मेरी, कभी तो मेरा सलाम होगा। दर नबी पर पड़ा रहूंगा, पड़े ही रह।
میرے دلدار کا سندر ہم لائے ہیں سرکار کا سندر نور نظر احمد مختار کا سندر سرکار ناز کنواز کرم ہے سرکار میں سرکار کا سندر ہم لائے ہیں سرکار میں سرکار کا سندر نور احمد مختار کا سندر شاکر بچھائے راہ میں آگے تو عجب کیا شاکر بچھائے راہ میں آگے تو عجب کیا ہے اس کے آقا و خریدار کا سنگر ہے اس کے آقا و خریدار کا سنگر نور نظر احمد مختار کا سنگر کے جگر ہے کرار کا سنگر شاہ شرفی کا ترانہ الا اللہ شاہ شرفی کا ترانہ الا اللہ غوث شرفی کا فسانہ الا اللہ غوث شرفی کا فسانہ الا اللہ یہ مریدوں کو بتا گئے مکے میں احمد قادری بس گئے مکے میں احمد قادری اور کیا آگے بتانا الا اللہ اور کیا آگے بتانا الا اللہ یہ علیم الدین کی بیرت یہی یہ علیم الدین کی بیرت یہی یہ علیم الدین کی بیرت یہی اپنے سینوں میں بسانا الا اللہ اپنے سینوں میں بسانا الا اللہ اب حفیظ القادری کہتے ہیں یہ اب حفیظ القادری کہتے ہیں یہ اب حفیظ القادری کہتے ہیں یہ ہر کوئی دیکھتے رہیں حکیم الدین کہتے ہیں رفیع یوں حکیم الدین کہتے ہیں رفیع کتنا سبحانہ الا اللہ مرد ہے کتنا سبحانہ الا اللہ یاد کرتا ہے رفیع شرفی چمن یاد کرتا ہے رفیع شرفی چمن یاد کرتا ہے رفیع شرفی چمن سیف شرفی کا زمانہ الا اللہ سیف شرفی کا زمانہ الا اللہ یاد کرتا ہے رفیع شرفی چمن یاد کرتا ہے رفیع شرفی چمن سیف شرفی کا زمانہ الا اللہ
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد جی نے اپنے بنایا آپ کو اکبر اپنے بنایا آپ کو اکبر لاکھوں درود لاکھوں سلام شان خدا جو مسرت پیلا ہو سلام حمید شریفی رہبر پیلا ہو سلام شان شریفی کے دل پر پیلا ہو سلام حسن زہرا وہ ہے الذين آمنوا وكانوا يتقون ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تؤاخذنا سلطان دکن خواجہ غریب بندر نواز رحمۃ اللہ علیہ پر رحمت اللہ آمین خواجہ رحمۃ اللہ نائب رسول پر رحمت اللہ آمین صاحب رسول درجات کو بلند فرما دے مولا درجات کو بلند فرما دے مولا ان کے فیض کو جاری و ساری فرما دے یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما پروردگار عالم تمام حاضرین کے دینی و دنیوی مقاصد کو بھرنا پریشانیوں کو دور فرما دے مسائل کو حل فرما دے مشکلوں کو آسانیوں میں بدل دے ان کے قرضوں کو ادائیوں میں بدل دے بیماریوں کو شفاؤں میں تبدیل فرما دے مولا ان کے گھروں میں یا ہندوستان کے تمام مسلمانوں کے گھروں میں ملت کی بیٹیاں بہنیں بیٹھی ہیں ان کی شادیوں کے انتظامات فرما دے کے لیے آسانیاں فراہم فرما دے شادی کے بعد کے مسائل سے ہماری بیٹیوں کو محفوظ فرما دے ہونے والوں کو صالح روزگار عطا فرما دے پروردگار اعظم علم کی دولت سے ہمارے بچوں کو سرفراز فرما دے اللہ اپنے حدیث کے طفیل باز کے وسیلے صدقے سے ہمارا امان قائم فرما دے تمام حاضرین جو دور دور سے آئے ہیں مولا ان تمام کی دینی مرادوں کو پورا فرما دے حاضر ہوئے ہیں کہ تمام مقاصد کو بھر کر دے السلام